अस्सलाम वालेकुम जनाब, खैरियत से हैं? ठीक हैं? कम कम हो रही है लेकिन मुलाकात हो रही है। बहुत शुक्रिया जी, आपका चैनल को सपोर्ट करें, लाइक सब्सक्राइब करें जी, और कमेंट करें तो ये सबसे ज़्यादा अच्छा होगा। बलूचिस्तान की सूरत हाल के ऊपर बताते हैं। मैंने आपको कल और परसों भी ये बताया कि इसकी इन्फॉर्मेशन थी, जबकि बहुत सारे लोग इसको डिनाई कर रहे हैं। मैं आपको बताता हूँ कि किस तरह की इन्फॉर्मेशन थी। कोई ऐसी इन्फॉर्मेशन थी कि ये जब गैदर कर रहे थे तो इंटेलिजेंस के जो लोग हैं वो ये बता रहे थे, कॉल्स भी ट्रेस हो रही थी, और दीगर जो उनकी एक्टिविटीज़ हैं, जो दहशत गर्दों की एक्टिविटीज़ हैं और जो बैरूनी सहूलतकार हैं, उनकी जो एक्टिविटीज़ हैं वो ये बता रही थी कि ये कोई काम बड़ा करने जा रहे हैं। तो अब मसला ये था कि अगर उनके खिलाफ एक्शन लेते और 100 बंदा मार देते तो बड़ा कोहराम मचना था कि यार ये क्या कर दिया, पहले ये मसला था और आपने ऐसे बेगुनाहों को मार दिया, औरतों को भी मार दिया, और जवानों को मार दिया, और ये बिल्कुल पहले ही जो इंसान है ये मिसिंग पर्सनस में थे, और ये पहले ही इनके पास थे मौजूद, और इस तरीके की सारी ये स्टोरियाँ आती। अब वेट एंड सी वाली बात थी। अब ये जब पहले ये जो हैराब हुआ था, फिर उसके बाद ये हैराब 2 आया। जब ये कर रहे थे तो इस बात को देखा जा रहा था कि यार ये क्या एक्टिविटी करते हैं, लेकिन इनको काउंटर करने के लिए तैयारी बड़ी की जा रही थी। और काउंटर ये जो शहरों में इन्होंने किया है, जो कस्बों में जो किया है, इसको इसकी तो एक सिक्योरिटी थी ख़ास, ये वहीं तक महदूद थी, लेकिन इसको जो ये पहाड़ों में से और अफगानिस्तान से, और फिर अफगानिस्तान से पीछे इंडिया से, और इंडिया से पीछे जो भी सारा नेटवर्क था उसको जो था ना कि रैक रैक किया जा रहा था, उसकी रैकी की जा रही थी। जैसे ही ये एक्टिव होते हैं वैसे ही इंटेलिजेंस के इदारे भी एक्टिव होते हैं और एक्शन में आ जाते हैं। एक्टिव ऑलरेडी थे, एक्शन में आ जाते हैं। अब देखें, इसके अंदर मैं आपको कुछ बताता हूँ कि इनके अंदर ना दो तीन किस्म के लोग हैं। एक तो वो लोग हैं जिनको हम कह रहे हैं कि ये खुदकश टाइप के से हैं, मरने के लिए आए थे, जिनमें चंद एक खवातीन भी हैं। और जो अभी तक की इब्तदाई मालूमात है वो ये आई हैं, जो अभी तक मैंने मीडिया पर किसी के पास नहीं सुनी, लेकिन जो ग्रुप्स हैं उसके अंदर मौजूद हैं, कि ये नशे की आदी थी, और इनमें काफ़ी बड़ी जो तादाद है वो नशे की आदी जवानों की है। अब वो नशा किस तरह का है, वो मिल गया तो इन्जॉय किया, और अगर जो नहीं मिला तो ये चलते रहे, लेकिन ये नशा उस तरह से टूटता नहीं है। ख़वातीन के अंदर ये पूरे पाकिस्तान के अंदर यूनिवर्सिटीज़ कॉलेजेस के अंदर भी ये जो एक नशा है, ये लानत की तरह फैल रहा है, और इसके ऊपर कंट्रोल करने की हुकूमत बहुत कोशिश कर रही है। लेकिन ये जो मसला है ना, ये पूरी दुनिया का मसला है, सिर्फ पाकिस्तान का मसला नहीं है कि पाकिस्तान के अंदर बिल्कुल क्लीन हो जाएगा। ये मिडल ईस्ट से लेके यूरोप, अमेरिका, ये हर जगह पर मसला मौजूद है। हाँ, यहाँ पर जो जिस नोयत का नशा मौजूद है, तो उसके ऊपर जो है ना बड़ी एफर्ट हो रही है। अब मैं आपको बताता हूँ कि ये जो सिलसिला होता है कि क्या होता है, जिससे कि एक खातून के बारे में आया कि वो मैरिड थी और उसका शौहर भी परेशान था, वो बार बार राब्ते में रहती थी, और ये इस तरीके की सूरत हाल थी। तो ये एक साइंस होती है, साइकोलॉजी होती है, उसको प्लस जो इंसान है ये एक ख़ास किस्म की, कल की मैंने आपको वीडियो में बताया था कि कल की या परसों की, कि मेडिसिन इस्तेमाल होती है। जब ये एक्शन इन एक्शन होते हैं तो मेडिसिन इस्तेमाल होती है, और वो मेडिसिन का को जो सिक्योरिटी की एजेंसीज होती हैं ना, उनको पता होता है कि ये इस वक्त में इस सूरत हाल के अंदर है कि जो कुछ भी होगा ये बहुत शदीद रद्द अमल देंगे, इसलिए उनको टाइम दिया जाता है ताकि उनके असरात कम हो। अच्छा, वो उनमें से बहुत सारे लोगों को यही नहीं पता होता कि जब हम आए हैं तो हमें मेडिसिन दे दी जा चुकी हुई हैं, तो हमारी हार्ट बीटिंग वगैरह बिल्कुल नॉर्मल होगी, जो मर्जी सिचुएशन हो तो हम ऐसी ही सूरत हाल के साथ रहेंगे। जैसे कि एक जो क्या कहते हैं, दहशतगर्द खातून जो उनसी है, वो जिस तरीके से हंस रही है, एंजॉय कर रही है, और वो ये बता रही है कि हाँ, जंग को मैं एंजॉय कर रही हूँ। अगर आप उसको ज़रा गौर से सुनेंगे ना, देखेंगे, तो आपको पता लगेगा कि ये नशे की हालत में, उसको पता ही नहीं है कि क्या हो रहा है।
وہ اپنا کام کر رہی ہے. مثلاً میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں، آپ کو یوٹیوب پہ مل جائے گی وہ ویڈیو. کراچی ایک اسٹاک ایکسچینج پر حملہ ہوتا ہے دہشت گردوں کا، اور اس کی بیک ڈور سے انٹر ہونے کے لیے جو ہے نا وہ گاڑی میں آئی تھنک 5 جو سے ہے نا وہ دہشت گرد اترتے ہیں. اب ان میں سے سب کی ڈیوٹیاں لگی ہوئی ہوتی ہیں، تم نے کیا کرنا ہے. ایک کی ڈیوٹی یہ تھی کہ وہ اس نے اسلحہ اندر لے کے جانا ہے، جس میں میگزینز تھیں، جس میں گارنیٹس تھے اس میں، اور باقیوں کی یہ تھی کہ وہ ایکشن لیں گے. اچھا، ہوتا گیا کہ جیسے ہی وہ گاڑی سے اترتے ہیں یا گاڑی کو انٹر کرتے ہیں تو جو وہاں کے جو آپ کہہ لیں کہ جو گارڈز ہوتے ہیں وہ فائر کھول دیتے ہیں. جب وہ فائر کھول دیتے ہیں تو ایک بندہ جس نے اسلحہ اندر لے کے جانا تھا وہ بچ جاتا ہے، باقی سارے مارے جاتے ہیں. اب وہ کیا کر رہا ہے بندہ، وہ اس اسلحے کو گھسیٹ کے نا اندر لے کے جا رہا ہے. وہ یوٹیوب پہ فلم ہے، لیکن وہ فلم آپ کو ملے گی، جو بات میں آپ کو بتا رہا ہوں یہ اس کے اوپر کی بات ہے، یعنی کہ جو مثال دی جاتی ہے. اب اس دہشت گرد کو یہ نہیں پتا کہ اس کی آنکھوں کے سامنے وہ 4 بندے تو اس کے ساتھ ہی مر چکے ہوئے ہیں. تو یہ اتنا بڑا اسلحے کا جو تھیلا ہے اس کو کھینچ کھینچ کے وہ اندر لے کے جا رہا ہے، اور وہ گن فائر سے بچ بھی رہا ہے. اور اس کے اندر اس کو تقریباً کوئی 4-5 منٹ لگتے ہیں. ساری فلم بنی ہوئی ہے اور وہ سی سی ٹی وی کیمرے کے اندر بالکل واضح بنی ہوئی ہے. اس کا دماغ اس جگہ پہ کام ہی نہیں کر رہا کہ جنہوں نے اس اسلحے کا استعمال کرنا ہے وہ تو مارے جا چکے ہوئے ہیں. تو وہ کیا کر رہا ہے؟ ایکچولی وہ اس کے دماغ میں بٹھایا ہوا تھا کہ تیرا کام یہ ہے، اور وہ اس نشے کی حالت کے اندر تھا جس طرح کا نشہ ان کو دیا جاتا ہے. تو اس کو پتہ ہی نہیں ہے کہ میں کیا کر رہا ہوں. اس کو یہ پتا ہے کہ میں نے گن فائر سے بچنا ہے، میں نے مقابلہ کرنا ہے، اور میں نے یہ سامان اندر لے کے جانا ہے. اور اندر والوں کا کام جو تھا نا وہ جو کچھ بھی طے شدہ تھا وہاں پہ اس نے خود بھی شامل ہونا تھا، یا اس کا کام یہی تھا جو اس کو سکھایا گیا ہوتا یہ اسی کے اوپر عمل کر رہا ہوتا ہے. یہ ایسا ہی میکینزم ہوتا ہے. اسی طرح سے ایک وہ جو خاتون ہے وہ جنگ کو انجوائے کر رہی ہے، ہاں میں جنگ کروں گی، یوں کرے گی، فلانا ہوگا، مستقبل ہے. وہ جس حالت میں اور جس کیفیت کے اندر ہے اس سے آپ کو واضح پتہ لگے گا کہ وہ نشے کی حالت میں. تو یہ جو اور یہ سب کچھ کرواتے ہیں یہ پورا ایک میکینزم ہوتا ہے. سیکیورٹی ایجنسیوں کی یہ ایکسیلنٹ کارروائی ہے. انہوں نے ویٹ کیا، انہوں نے ایکشن ان کے کرنے سے پہلے اپنا ایکشن نہیں کیا کہ وہ کام ہونے ہی نہ دیتے. ابھی بہت ساری ہماری جو بالکل نیوٹرل جو ایکسرسائز کرتی ہیں صحافت کی اور صحافی کرتے ہیں، تمام کی میں بات کر رہا ہوں جو نیوٹرل کرتے ہیں، اگر یہ 100-150 بندہ یوں ہی مار دیتے نا، ابھی تو 177 کا جو فگر آیا ہوا ہے، 177 چھوڑیں 150 مار دیتے کہ جی ایسا تھا، ان کا پروگرام تھا، یہ شہروں کے اوپر جو نا بہت بڑی بربادی پھیلانے والے تھے، ہم نے مار دیے. یہ تمام جو نا سیکیورٹی ایجنسیوں پر تنقید کر رہے ہوتے ہیں کہ یہ طریقہ کار نہیں ہے، ان کے جائز مطالبات جو ہیں ان کو سننا چاہیے، فلانا کرنا چاہیے. محرومی ہے، محرومی پنجاب میں تھوڑی، سب سے زیادہ اگر آپ کہیں تو اگر 60-65% پاکستان کا حصہ پنجاب ہے تو وہ آہستہ آہستہ خوشحال ہو رہا ہے. کیا تمام لوگوں کے مسائل ختم ہو گئے یہاں پہ؟ نہیں، اور نہ کبھی ہو سکتے ہیں. نہ دنیا کے اندر کوئی ایسی جگہ ہے کہ یہاں پہ مسائل ختم ہو گئے ہیں. اگر پھر میں مثال دوں گا تو پھر وہ آ جاتی ہے. دنیا کے اندر جو اسٹیٹس ہیں نا جن کے جیسے دبئی ہے، دبئی کا جو لوکل آدمی ہے اس کو نہ ایجوکیشن کا ہے، نہ اس کے اوپر کوئی ٹیکس ہے. اس کا علاج کرنے کے لیے دنیا کے اندر کسی بھی جگہ پہ بیسٹ علاج جو ہوتا ہے وہ اس کے لیے فری ہے. ایجوکیشن فری ہے، ٹرانسپورٹ فری ہے، اس کو فنڈز ملتے ہیں. جو دبئی کا لوکل بندہ ہے، اتنی سہولیات پوری دنیا میں کسی کے پاس بھی نہیں ہے. لیکن کیا وہ پریشان نہیں ہے؟ وہ ہم لوگوں سے اور طرح کے پریشان ہیں، پریشانی رہتی ہے. تو میں نہ کسی چیز کی حمایت کر رہا ہوں نہ مخالفت کر رہا ہوں، میں ایک حقیقت دکھا رہا ہوں. جو یہاں پر ہوا ہے اس کو بڑے ایکسیلنٹ طریقے سے دیکھ رہی ہے پاکستان کی سیکیورٹی فورسز، اور پاکستان کے جو بڑے تھنکرز ہیں، جو سویلینز ہیں، وہ بڑے احتیاط سے دیکھ رہے ہیں کہ ہم نے اس معاملات کو کیسے کنٹرول کرنا ہے. یہاں پہ نشے کا استعمال کس طرح کا ہوا، اور یہاں پہ سے جو لوگوں کو پکڑا گیا ہے، قابو کیا گیا ہے، یہ کس طرح سے کیا گیا، ان کا میکینزم کیا تھا. کیونکہ جو دنیا کی طاقتور ترین
جو فسادی کمپنیاں آپ ان کو کہہ لیں، وہ پاکستان میں اس وقت میں پورے طریقے سے جو ہے نا وہ لگی پڑی ہیں کہ یہاں پہ بربادی پھیلا کے رکھنی ہے، نہ یہاں پہ خوشحالی آنے دینی ہے، نہ دنیا کی انویسٹمنٹ آنے دینی ہے. کہ ایک دفعہ یہ خطہ خوشحال ہو گیا تو پھر بڑا فرق پڑے گا. پھر وہ پورے مڈل ایسٹ کے پاس وہ موسم نہیں ہے جو پاکستان میں ہے، پھر پورے مڈل ایسٹ کے پاس وہ انوائرمنٹ نہیں ہے جو صرف پاکستان کے اندر ہے. کسی بھی طرح سے پورا کا پورا مڈل ایسٹ پاکستان کا، اکیلے پاکستان کا مقابلہ نہیں کرتا، اس کا 10% بھی نہیں آتا. ان کو صرف ایک چیز نظر آتی ہے کہ ایسے حالات بنا کے رکھو کہ نہ زندوں میں نہ مروں میں. تو اللہ کا شکر ہے پاکستان بہتری کی طرف جا رہا ہے. اور ویل ڈن، بہت شکریہ، اللہ حافظ.